पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान में इतनी अहम हो गई हूँ कि मैं एक शहीद की माँ हूँ। अल्लाह ताला की ज़ात का बहुत शुक्र है, बहुत शुक्र है अल्लाह ताला की ज़ात का। मेरी अल्लाह पाक की ज़ात से भी हर वक्त यही दुआ रहेगी और मेरी पूरी कौम से यही दुआ आरज़ू है कि उसकी बेटी के लिए, उसके अच्छे नसीबों के लिए दुआ करें। मरियम ज़ीशान, मेरे ज़ीशान की बेटी है, 2.5 साल की है। अल्लाह ताला की ज़ात उसका नसीब बहुत अच्छा करे। नाज़रीन, आपने एक अजीम माँ की गुफ्तगू सुनी। थोड़ा जज्बाती थी, ये बशरी तकाज़ा है, लेकिन सलाम है ऐसी अजीम माँओं को जो फ़ख्र से अपने बेटों को इस वतन पर कुर्बान करती हैं और दुआएं भी करती हैं और उनको हौसला देती हैं और उनकी तरबियत इस तरह करती हैं कि वो बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने से भी दरिक नहीं करती। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें फ़ख्र है अपनी इन माँओं पर, इन वतन की माँओं पर जो अपने सपूतों को इस तरह तैयार करती हैं कि वो वतन पर कुर्बान हो के अपने लिए एजाज़ समझें। तो नाज़रीन, ये हमारे मेजर ज़ीशान जहांज़ेब जो थे, ये एविएशन में थे, तो मेजर के ओहदे पर फाइज थे, तो अल्लाह ने इनको शहादत जैसा अजीम रुतबा अता किया। तो हमारे साथ वालिद भी हैं, तो उनसे पूछते हैं कि आपने जहांज़ेब को, हमारे हीरो जो थे ज़ीशान जहांज़ेब, उनको बचपन में किस तरह का बच्चा आपने देखा? जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे बेटे ने ज़िंदगी अपना तालीम की इब्तदा जो है वो बहरीन से की थी, और वो बहुत ही इंटेलिजेंट और उसकी मेमोरी जो है वो बहुत अच्छी थी। हत्ता कि अगर एक किसी आदमी के शनाख्ती कार्ड देख लेता तो उसके बाद उसके शनाख्ती कार्ड का नंबर जो है वो उससे पूछो तो वो बता देता था कि फ़लाँ मेरे मामू का, चाचू का शनाख्ती कार्ड नंबर ये है। और वो क्रिकेट का बेहतरीन खिलाड़ी था, यानी वो कहता था कि अगर मैं फ़ौज में ना जाता तो मैं पाकिस्तान क्रिकेट की टीम में शामिल होता। और क्योंकि हमारा ख़ानदान, हम चकवाल से बिलोंग करते हैं और हमारा ख़ानदान जो है वो मिलिट्री ख़ानदान है। हमारे आबा अजदाद से लेके अभी ज़ीशान तक सारे के सारे आदमी जो हैं वो मिलिट्री में हैं, और हमें अपने वतन पे फ़ख्र है। मेरा एक बेटा वतन पे कुर्बान हुआ है, मेरे 3 बेटे और हैं, मैं उनको भी वतन पे कुर्बान करने को तैयार हूँ, क्योंकि इस वतन के साथ ही हमारी इज़्ज़त है। और हम जो है वो वतन पे कुर्बान होने के लिए हर वक्त तैयार है। और ये ज़ीशान ने तो हमारे साथ बहुत कम टाइम गुजारा है, क्योंकि 18 साल की उम्र में ये PMA में चला गया। उसके बाद इसकी पोस्टिंग कोयटा में हो गई। कोयटा से इसकी पोस्टिंग जो है वो सियालकोट में हुई। सियालकोट की पोस्टिंग के बाद ये एविएशन में चला गया और गुजरांवाला में इसने अपनी तरबियत मुकम्मल की। जी नाज़रीन, हमारे भाई भी साथ हैं, मेजर साहब के भाई भी, तो इनका ज़्यादा क्योंकि वक्त अपने भाई के साथ गुजरा है, तो हम इनसे पूछते हैं कि आप ने अपनी भाई को किस तरह पाया। ये 2-2.5 साल बड़े हैं अपने मेजर हमारे ज़ीशान शहीद से, तो इनकी बहुत अच्छी यादें हैं उनसे, तो पूछते हैं आपने उनको बचपन में कैसा पाया। जी अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। जी, वो भाई कम और दोस्त ज़्यादा है, बल्कि मैं तो उसको है कहूँगा, क्योंकि शहीद कभी मरते नहीं। हम अल्हम्दुलिल्लाह 4 भाई हैं और हम 4 भाइयों में दोस्तों की तरह का इत्तेफाक है। और ज़ीशान सबसे ज़्यादा हमें इंटेलेक्चुअल और सबसे ज़्यादा वो कॉन्फिडेंस उसके अंदर था, बहुत ज़्यादा। वो हमेशा कहीं भी हमने फंसना भाइयों ने, तो वो हमें एडवाइस देता था, हम उससे एडवाइस लेते थे, वो हमसे लेता था। हम लोगों का ताल्लुक़ भाइयों वाला था ही नहीं, हमेशा दोस्तों वाला ताल्लुक़ था। और बहुत से राज, बहुत सी बातें जो उसकी ज़िंदगी की हमसे छुपी हुई थी, वो उसकी शहादत के बाद खुली हैं। मसलन ये कि वो कल रात को मेरी एक मेरे साहब से मुलाकात हुई, वो उनसे अपने ख्वाब डिस्कस किया करता था। उनके मुताबिक वो इस दुनिया के लिए था ही नहीं,
ان کے مطابق وہ خواب دیکھا اس نے، ایک دو خواب جو انہوں نے ہمیں بتایا، باقی انہوں نے ہمیں بتانے سے ہی منع کیا کہ ذیشان نے کہا تھا کہ کسی کو نہیں بتانا، کہ انہوں نے خواب یہ دیکھا کہ امی کو نشان حیدر مل رہا ہے۔ تو انہوں نے ان سے پوچھا، اس نے کہا اس کا مطلب تو دو ہی ہیں، یا فتح یا شہادت۔ پھر خواب میں اس نے ایک دفعہ بتائی یہ بات، اس نے ذوالفقار کو دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار۔ پھر انہوں نے بات کی میرے صاحب کہتے ہیں ذیشان تجھے نا کو بہت بڑا رتبہ ملنے والا ہے، اب کیا ملنے والا ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ جس طرح بتا رہے کہ باوضو رہتے ہیں ہمیشہ، اور وہ ہمارے ایک میجر آفتاب ہیں، ان کے ساتھ فلائی کیے وہ ابھی ملتان میں پوسٹڈ ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ ذیشان ہمیشہ باوضو ہو کر جایا کرتا تھا مشن پہ، کیونکہ ان کے مطابق وہ جو ان کا کور آل ہے وہی ان کا کفن تھا۔ اور ابھی اس کو کچھ دن پہلے اس کو جنرل باجوہ کی طرف سے کمنڈیشن لیٹر ملا تھا، اس کے پاس ایک پاکستان آرمی کا ایک سیکنڈ ہائیسٹ ریکارڈ ہے ہیومن سلنگ کا، جو اس نے وہاں سے سیاچینی میں ہیومن سلنگ، لائیو ہیومن سلنگ کا ریکارڈ ہے اس کے پاس، جو کمنڈیشن لیٹر ابھی آنا تھا، تعریفی اسناد جس کو بولتے ہیں۔ علی ستپارہ والا آپریشن جو ہے وہ بھی ذیشان ہی نے کیا تھا، علی ستپارہ، ہاں جی، وہ بھی اللہ نے نہیں کہ جی ہاں وہ سرچ آپریشن بھی ذیشان ہی نے کیا تھا علی ست۔ اس کے علاوہ بے بہا ایک آسٹرین ایک کلائمبر کو اس نے چند ہفتوں پہلے ہی اس کو ریسکیو کیا تھا، اس نے واپس جا کے اپنی ایمبیسی کے تھرو اس کو پاکستان ایمبیسی کو خط لکھا کہ پاکستان آرمی کا یہ فلائنگ آفیسر ہے اور میں اس کو اپنے ملک میں بلانا چاہتا ہوں کیونکہ اس نے مجھے میری جان بچائی ہے، میں اس کو اپنا ملک دکھانا چاہتا ہوں۔ رپورٹ ہوا تھا ٹی وی پر بھی جس کو بچایا تھا۔ جی ہاں جی ہاں، وہ لیٹر اس نے لکھا۔ ذیشان نے کیا کیا، اس کے دو دوست ہیں شاہد اور خرم، اس نے کہا نہیں ان دونوں کا بھی بھیجو، میں اکیلا نہیں آؤں گا۔ ابھی ان دونوں کے بھی لیٹر میرا خیال ہے آ گئے تھے، آنے تھے، انہوں نے بھیجے تھے، اس نے نا آسٹرین کلائمبر نے۔ تو چند کچھ عرصہ پہلے ایک چار سدہ میں ایک اللہ کے ولی ہیں، ان کے ہاتھ پہ اس نے بیعت کی، اور وہ بیعت بھی اس نے خود نہیں کی، اللہ کی طرف سے اس کو بلایا گیا اس بیعت میں۔ وہ بھی کل ہمیں اس خواب کا بھی پتہ چلا کہ جس نے بیعت کرنی تھی وہ رہ گیا اسلام آباد میں، ذیشان چلا گیا بیعت کرنے۔ تو ابھی لاسٹ جب شہادت سے ایک دن پہلے ابا جی کو فون پہ بات کر رہا ہے رات کو 10 بجے، ان کو کہتا ہے ابا جی سوری میں ذرا جذباتی ہوں، گھبرانا نہیں ہے، رونا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، یہ ان سے بات ہو رہی ہے۔ اور اس کے بعد اتنا جذبہ ہو گیا ہمارے بچوں میں اس کی شہادت کے بعد کہ جو بچے کہتے تھے ہم نے وہ میری وہ پھپھو ساتھ بھائی ہیں ان کے بیٹے بیسیکلی ہم ادھر لاہور میں، بیسیکلی ہم آپ ڈنڈوت ضلع چکوال کے ہیں، ادھر ہم لوگ نشاط کالونی میں رہے ہیں، ساتھ ہی نشاط کالونی ہے۔ ان لوگوں میں مجھے وہاں سے فون آئے ہیں بچوں کے یا جن کے جو میرے دوست ہیں جن کے بچے اس قابل ہیں کہ جی ہم نے آرمی میں ان کو کروانا ہے اور کیسے کرانا ہے، کیا طریقہ ہے ان کو فوج میں کرانے کا۔ ہماری فیملی میں بچے الحمدللہ، میں آپ کو بتاؤں جی جو مجھے یاد ہے، میرے جو لکڑ دادا ہے راجہ گامہ خان، وہ سکھوں کی فوج میں دوسدار تھے۔ میرے پردادا راجہ نواب خان، ان کی یونٹ ہے 5 پونے ہارس۔ میرے دادا راجہ اورنگزیب، ان کی یونٹ ہے 8 پنجاب۔ میرے چاچا جنرل حامد رب نواز، ان کی یونٹ ہے 5 پنجاب۔ میرا بھائی اس کی یونٹ ہے 117 میڈیم۔ میرے پھپھو ساتھ بھائی وہ بھی بریگیڈیر ہیں سرونگ، ان کی ایک یونٹ ہے 109 ہیوی۔ جو چھوٹے بھائی ہیں ان کے وہ ابھی کرنل ریٹائر ہوئے ہیں، ان کی یونٹ ہے 128 فیلڈ۔ میرا تایا زاد بھائی ہے، اس کی یونٹ ہے 100 انجینئر۔ مطلب کہ آپ کو میں نے اپنی ہاں جی الحمدللہ ہمارا سارا فیملی بیک گراؤنڈ ہی آرمی ہے۔ تو ان کے ابا جی کے چچا جی ہیں، وہ بریگیڈیر ریٹائر بریگیڈیر رب نواز۔ ہمارے پاس الحمدللہ ایک اور اعزاز ہے کہ ان کے چچا ہیں، انہوں نے قائد اعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا ہے بریگیڈیر صاحب نے، وہ پکچرز بھی ہمارے پاس ہیں۔ ہمارا ایک جس کو آپ کہتے ہیں لیگیسی چلی آ رہی ہے، ہاں، اور الحمدللہ پہلا بریگیڈیر ہمارے گاؤں کا، ہمارے گھر کا،
پہلا جنرل ہمارے گاؤں کا، ہمارے گھر کا، 2 پائلٹ ذیشان کے ساتھ ایک اور میرا کزن عبد الرحمان، میجر عبد الرحمان، وہ بھی ایویشن پائلٹ ہے، وہ ہمارے گھر کا، اور پہلا شہید آفیسر الحمدللہ ہمارے گھر کا۔